بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم فرینڈس، ویلکم ٹو مائی چینل زیمل فیشن اینڈ ڈیزائننگ. آج میں آپ کے لیے بہت ہی پیارے بہت ہی خوبصورت برائڈل ڈریسز لے کے آئی ہوں. مجھے امید ہے کہ آپ کو بہت پسند آئیں گے، اس لیے آپ سے ریکویسٹ ہے کہ میری ویڈیو کو لاسٹ تک دیکھیے گا، اسکپ مت کیجیے گا تاکہ آپ کوئی بھی آئیڈیا یا ڈیزائن مس نہ کر سکیں. اس ویڈیو میں آپ کو بہت ہی خوبصورت پیارے برائڈل ڈریسز نظر آئیں گے. یہاں پہ آپ کو کلر کنٹراسٹ میں بھی برائڈل ڈریس نظر آئیں گے، لانگ چولی کے ساتھ اور شارٹ چولی کے ساتھ بھی آپ کو نظر آئیں گے. بہت ہی خوبصورت ڈیزائن ہے. اگر آپ کو اس میں کوئی بھی ڈیزائن پسند ہو تو آپ چوز کر سکتی ہیں. اور اگر آپ کے گھر میں کسی کی ویڈنگ ہو، آپ کی سسٹر کی ویڈنگ ہو یا کسی کی اپنی ویڈنگ ہو، تو اس کو آپ یہ ویڈیو دیکھ کے آئیڈیاز لے سکتی ہیں کہ آپ کا برائڈل ڈریس کیسا ہونا چاہیے. تو آپ یہاں سے اس ویڈیو سے اپنا برائڈل ڈریس چوز کر سکتی ہیں اور اس طرح کا بائی کر سکتی ہیں، کیونکہ یہ دن انسان کی لائف میں ایک بار آتا ہے اور ہر لڑکی کی خواہش ہوتی ہے کہ اس کا جو برائڈل ڈریس ہے وہ بہت خوبصورت ہو اور وہ اسے پہن کے سب سے الگ لگے. تو اس لیے یہاں پہ میں اس ویڈیو میں آپ کے لیے بہت ہی خوبصورت برائڈل ڈریس لے کے آئی ہوں. کنٹراسٹ میں ہی ہے، اگر آپ کو کلر کنٹراسٹ میں پسند ہے تو آپ وہ ڈیزائن اس طرح کا بائی کر لیں. اگر آپ کو سیم پسند ہو تو آپ اس طرح کا بھی بائی کر سکتی ہیں. اور آج کل جو ہے وہ زیادہ تر ہر لڑکی جو ہے وہ ریڈ کلر ہی پسند کرتی ہے، اور ریڈ کلر بھی بہت خوبصورت لگتا ہے اس دن میں. وہ بھی اچھا لگتا ہے کہ ہر لڑکی چاہتی ہے کہ اس کا ریڈ ہو اور بہت خوبصورت ہو. تو آپ میری اس ویڈیو سے آئیڈیا لے سکتی ہیں. مجھے امید ہے کہ میری آج کی ویڈیو آپ کو اچھی لگی ہوگی. اگر میری ویڈیو اچھی لگی ہے تو پلیز میرے چینل کو سبسکرائب کریں اور بیل کے بٹن کو پریس کریں اور آل کو پریس کریں. اس طرح ہماری ہر ویڈیو کا نوٹیفیکیشن جلد آپ کو مل جاتا ہے. میری ویڈیو کو لائک کریں اور شیئر کریں. اللہ حافظ.